نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون الكائنات والو ذرا یہ تو بتلاؤ نحن خلقناكم حقیقت یہ ہے کہ ہم نے ہی تمہیں پیدا کیا ہے کیا کہا رب نے ہم نے ہی تمہیں پیدا کیا ہے نحنو خلقناکم جس رب کی خوف کی میں بات کر رہا ہوں وہ رب جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے تمہیں سب سے بڑی نعمت یہ دی کہ تمہارا وجود اس کائنات میں نہیں تھا ہم نے تمہیں وجود بخشا ہے ساری نعمت آ گئی سارے نظام آ گئے سارے سسٹم آ گئے سب کچھ آ گیا نحنو خلقناکم اور پھر کس بات کا غرور ہے تمہیں فلولا تصدقون کس بات کا تمہیں غرور رہے کیوں نہیں ہماری حقانیت کو تسلیم کرتے کیوں نہیں ہماری ربوبیت کو الوہیت کو تسلیم نہیں کرتے فلولا تصدقون چلیے چھوڑ دیجئے نئی وجود کا احساس ہوتا نا تمہیں چلیے ایک سوال کرتا ہوں آپ سے کون سوال کر رہا ہے رب کر رہا ہے کیا کہہ رہا ہے افرأيتم ما تمنون کیا خیال ہے تمہارا جب تم منی کے قطرے ٹپکاتے ہو اللہ اکبر اللہ اکبر کیا خیال ہے تمہارا اس منی کے بارے میں اس منی کے قطرے کے بارے میں جس کو تم ٹپکاتے ہو افرأيتم ما تمنون کھلے الفاظ میں رب نے انسانوں کی حقیقت بیان کی ہے ذرا اپنی پیدائش پر تو غور کرو منی کے قطرے سے پیدا ہونے والے افرائیتم ما تم انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون اور ذرا یہ تو بتلاؤ اس منی کے قطرے کو تم نے پیدا کیا ہے یا ہم نے پیدا کیا ہے انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون پہلا سوال رب نے کیا ہے منی کا قطرہ تم ٹپکاتے ہو رہا اور ذرا یہ تو بتلاؤ اس منی کے قطرے کو کس نے پیدا کیا ہے کھلے کھلے الفاظ میں رب سوال کر رہا ہے یہ میرا انداز نہیں ہے رب کا انداز ہے